तुम मौला के नजदीक होना चाहते हो ना, साहिबुजान से अपनी निस्बत कायम करना चाहते हो ना, चाहते हो कि मौला की इनायत तुम पे हो, तो मौला ने कुछ ऐसी बातें फरमाई जो कि तुम नहीं कर रहे हो, जो तुमको करनी चाहिए कि अगर से तुम मौला के नजदीक होना चाहते हो। ये मौला का फरमान है, और मौला का फरमान जो होता है वो पत्थर की लकीर हो जाता है, वो हुज्जत खुदा है। तो जो उन्होंने बात कह दी वो आप पर और मुझ पर हुज्जत हो जाती है। मौला से अगर करीब तर होना है तो एक ऐसी बात जो कि आपको करना जरूरी है, वाजिबात में से है, वो क्या बात है, इन सब पे बात करने जा रहे हैं। और ये बात किसी आपने और मैंने नहीं कही, खुद इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम ने कही। वो क्या बात है, इसमें बात करेंगे। आप वीडियो देखते रहिए, जरूर इसी पे बात करेंगे। बरिया व फित्तौरात नजिया व फिल इंजील इलिया व फिज़्ज़बूर अरिया व फिल कुरआन अलिया। तो बात का आगाज करते हैं। आखिर वो क्या बात है कि जिसका तस्करा मैं आज आपके सामने करने जा रहा हूं कि मौला ने खुद फरमाया कि अगरचे कोई मुझसे निस्बत कायम करना चाहता है, या फिर इस पूरे इंस्टेंस या वाक़े से आपको महसूस हो जाएगा कि अगरचे आप मौला के नज़दीक होना चाहते हैं, उनके करीब तर होना चाहते हैं, उनकी इनायतों को अपने ऊपर लाना चाहते हैं, तो आपको इन कामों से परहेज करना, और कुछ जो खुसूसी काम है वो आपको करना है। उससे परहेज करेंगे तो ऑटोमेटिकली जो सही काम है उस पर आप आ जाएंगे। और ये मौला ने खुद फरमाया है। क्या वाक़या है, इस पर बात करते हैं। चलिए बात का आगाज करते हैं। जो वाक़या है वो कुछ इस तरीके से है कि जो शख्स है वो है मोहम्मद बिन याकूब, जो है वो बयान करते हैं ज़ुहरी से, यानी कि एक पूरा ट्रेडिशन है, और इसके अंदर साहिबुज़्ज़मान की बात है, इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम की बात है। वो क्या बात है वो जरा सुनिए और फिर इस पर थोड़ा सा गौर फिक्र कीजिएगा। बात कुछ इस तरीके से है कि ये फरमाते हैं कि मैंने बहुत ज़्यादा कोशिशें की और मैंने बहुत ज़्यादा अपनी तरफ से एफर्ट्स दिए कि मैं साहिबुज़्ज़मान ज़माने के इमाम या मौला या इमाम मेहदी अलैहिस्सलाम से मुलाकात कर लूँ, यानी कि मैं अपने मौला से मुलाकात कर लूँ। लेकिन मेरी लाख कोशिशों के बाद जो मुलाकातें हैं वो हो नहीं पा रही थी, यानी कि मौला से वो जो कनेक्शन है वो तो कायम अगर हो भी गया तो मौला की जो मुलाकात का एक सिलसिला है वो नहीं हो पा रहा था। और जैसे कि सफदर सर कहते हैं कि जो मौला से मुलाकात है वो आपकी मर्जी से नहीं, उनकी मर्जी से होती है। तो चलिए वाक़े पे आगे चलते हैं और सुनते हैं कि आखिर इसमें हुआ क्या। तो ये बताते हैं, जो ये पूरा नरेशन कर रहा है, जो नरेटर है वो फरमाता है कि मैं अमारी के पास गया। अब अमारी जो है शायद कोई आरिफ शख्सियत है या कोई अच्छे शख्सियत है, या फिर जो मतलब आप कह सकते हैं कि मशहूर ज़माना है कि ये मौला के करीब तर है। तो अमारी के पास वो गए, और जब अमारी के पास गए और उनकी वक्त में उनकी खिदमत में पेश हुए, और काफ़ी वक्त तक उनकी खिदमत करते रहे। अमारी की खिदमत जो नरेटर है वो काफ़ी वक्त तक करते रहे, और काफ़ी वक्त खिदमत करने के बाद अमारी से उन्होंने एक गुजारिश की, एक उनके पेश खिदमत बात रखी कि अब मैंने इतने वक्त आपकी खिदमत की है, मतलब ऐसा कोई उसका आप कह सकते हैं उसके बदल में नहीं, लेकिन उन्होंने अब उनकी खिदमत करने के बाद फरमाया कि मैं ज़माने के इमाम से मिलना चाहता हूँ, अगरचे मेरा मौला मौजूद है तो मुझे उनसे मुलाकात करनी है। ये वो अमारी के सामने अपना एक प्रस्ताव या अपनी एक सप्लिकेशन जो है वो रखते हैं। और उसके बाद यहाँ पर अमारी जो है वो फरमाते हैं कि ये तुम्हारे लिए मुमकिन नहीं है, किसी भी तरीके से नो वे, ये मुमकिन नहीं है तुम्हारे लिए कि तुम मौला से मुलाकात कर लो। लेकिन बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं इंसिस्ट करने के या बाद, या बहुत ज़्यादा आप कह सकते हैं कोशिशें करने के बाद उनको उन्होंने मना लिया। और फिर अमारी ने कहा कि ठीक है, तुम कल सुबह के वक्त एकदम आ जाना है, कि जो सुबह फजर का वक्त होता है ना, जो मतलब सूरज निकला नहीं होता और उससे पहले का जो वक्त होता है। और ये वक्त के अंदर रवायतों में जुमला है कि ये जन्नत के वक्त में से एक वक्त है, यानी कि जन्नत में जो वक्त होगा उसका जो सबसे थोड़ा सा पॉइंट है वो सुबह के फजर का वक्त होता है, जिसके आपको उठना चाहिए। तो हाँ, यहाँ पर आते हैं कि तुम सुबह के वक्त आ जाना जब फजर का वक्त होता है कल। और उसके बाद ये बहुत ज़्यादा खुश हो गए, और बहुत ज़्यादा इसके अंदर एक दिलचस्पी और एक बहुत ही ज़्यादा एक्साइटमेंट और एंथुसियाज्म जो है वो आ गया था। और उसके बाद अगली ही सुबह वो वहाँ पहुँच गए और देखा कि अमारी जो है उनकी कंपनी में, यानी कि उनके साथ एक खूबसूरत नौजवान शख्सियत बैठी हुई है, और उनका जो लिबास है, जो लिबास ज़ेब तन किए हुए हैं, वो जैसे कि ताजदार होते हैं ना, या फिर जो एक तिजारत करते हैं, उनका जो लिबास है वो पहने हुए हैं, और कुछ तिजारत का सामान अपने हाथ के नीचे दबाए हुए हैं। वो जो शख्स वहाँ बैठे हुए हैं वो तिजारत के कपड़े पहने हुए हैं और तिजारत के कुछ सामान जो है वो वहाँ पर दबाए हुए हैं अपने हाथ के नीचे। और उसके बाद जो है ये जो नरेटर है वो अमारी के पास जाता है, और अमारी जो है वो उनको इशारा करते हैं, और जब इशारा करते हैं तो फिर वो जो तिजारत कर के पूरे लिबास में एक शख्स बैठा हुआ होता है वो उसके नज़दीक जाते हैं, यानी कि ज़माने के इमाम ज़बना ज़हरा यूसुफ ज़हरा नरगिस चाशमन के करीब जाते हैं, जो ये नरेटर है जो ये बयान कर रहे हैं। और जब उनके नज़दीक जाते हैं और उसके बाद फिर वो जो भी उनके क़ल्ब में या जो भी उनके दिल में सवालात, जो भी इनके शफ़ात, जो भी उनके अंदर मतलब एक आप जस्तजू है, वो सारी की सारी चीज़ें उनसे पूछते हैं और सारे सवाल उनसे कर लेते हैं। मतलब वो यहाँ पर नरेशन में नहीं आया कि वो क्या क्या हुआ था, हो सकता है कुछ राज की बात हो जो कि मौला के और इस बंदे के बीच में हुई हो।
لیکن آخر میں اماری کہتے ہیں کہ جو بھی تم پوچھنا چاہتے ہو آخری دفعہ ان سے پوچھ لو، کیونکہ جب جائیں گے نا پھر تم ان کو کبھی نہیں دیکھو گے. یعنی کہ صاحب الزمان ابن زہرا یوسف الزہرا صاحب الزمان زمانے کا امام اگرچہ جب چلا جائے گا، اماری فرماتے ہیں پھر تم ان کو کبھی بھی دیکھ نہیں پاؤ گے. تو آخری دفعہ کوئی سوال کرنا چاہتے ہو تو کر لو، اور پھر جیسے یہ سوچتے کہ ٹھیک ہے چلو آخری دفعہ میں کچھ سوال کر لوں اور مولا سے کچھ چیز پوچھ لوں، مولا سے کچھ تبرکات حاصل کر لوں، جیسے یہ پھر سے کچھ سوچتے ہیں اور پھر مولا سے کچھ پوچھنا چاہتے ہیں یا کچھ کہنا چاہتے ہیں، اسی وقت ایک بہت امپورٹنٹ بات ہوتی ہے، اور وہ واقعہ ہم سب کے لیے انسپریشن ہے، ہم سب کے لیے خود کو جھانکنے کا ایک مقام ہے کہ کیا ہم یہ کر تو نہیں رہے، کہیں ہم یہ والے کام میں ملوث تو نہیں ہیں. وہ والی بات جو ہے وہ اب یہاں سنیے. اور یبنا زہرا یوسف زہرا نرگس چاشمان امام مہدی علیہ السلام امام زمانہ علیہ السلام کمرے کے اندر جاتے ہوئے فرماتے ہیں اس شخص سے، یعنی کہ جو نریٹر ہے اس سے فرماتے ہیں کمرے کے اندر جاتے ہوئے، مطلب یہ کچھ پوچھتا کچھ کہتا کچھ اپنا جو سوالات جوابات کا سلسلہ ہے وہ کرتا، اس سے پہلے ہی مولا جو ہے وہ زمانے کے وہ جاتے ہیں کمرے کی جانب، اور جاتے ہوئے یہ فرماتے ہیں اس شخص سے جو کہ نریٹر ہے، جو یہ پورا بیان کر رہا ہے، کہ 2 دفعہ کہتے ہیں ملعون ہے وہ شخص، ملعون ہے وہ شخص. مولا کہہ رہے ہیں تو سوچیں کتنا بڑا ملعون ہوگا. مولا کہہ رہے ہیں زمانے کے، ملعون ہے وہ شخص، ملعون ہے وہ شخص جو کہ مغربین کی نماز جو ہے وہ اتنی زیادہ ڈیلے کرتا ہے کہ جو آسمان میں ستارے ہیں وہ نمایاں ہو جائے. ملعون ہے وہ شخص، ملعون ہے وہ شخص جو کہ مغرب کی نماز کو اتنا زیادہ ڈیلے کرتا ہے کہ آسمان میں جو چاندنی ہے یا جو آسمان میں ستارے ہیں وہ نمایاں ہو جائے. اور ابھی جملہ مکمل نہیں ہوئی ہے صاحب الزمان کا. مولا آگے فرماتے ہیں کہ ملعون ہے وہ شخص، ملعون ہے وہ شخص جو کہ فجر کی نماز کو اتنا زیادہ ڈیلے کرتا ہے کہ جو آسمان کے ستارے ہیں جو نمایاں ہوئے ہیں وہ غائب ہو جائیں، یعنی کہ وہ غائب ہو جائیں، وہ ڈھک جائیں. یعنی کہ مولا یہ کہنا چاہتا ہے کہ جو شخص اول وقت نماز مغربین نہیں پڑھتا ہے اور انتظار کرتا، ڈیلے کرتا اتنا کر دیتا ہے کہ آسمان میں جو ستارے ہیں وہ نمایاں ہو جائے، یعنی کہ رات ڈھل جائے، یعنی کہ رات آ جائے، اور فجر کی نماز میں وہ اتنا زیادہ ڈیلے کرتا ہے کہ سورج آ جائے اور جو ستارے ہیں وہ کہیں چھپ جائے، تو وہ شخص ملعون ہے مولا کی نظر میں، ملعون ہے مولا کی نظر میں. اور اگرچہ مولا کی نظر میں ملعون ہے، پھر آپ کا کیا بنتا ہے؟ آپ خود بتائیں کہ اگر مولا نے ملعون کہہ دیا تو پھر اللہ تک آپ کہاں جائیں گے؟ اللہ نے پھر آپ کو ڈائریکٹلی ٹھوکر مار دی، کیونکہ جو اللہ کی مرضی ہے وہ مولا کی مرضی ہے، جو مولا کی مرضی ہے وہ اللہ کی مرضی ہے. کیا آپ نے بادشاہ امام حسین علیہ السلام کیا واقعہ نہیں سنا کربلا میں کہ جو نفس مطمئنہ ہے، یعنی کہ جس نے خدا کی مرضی خرید لی، جس کے والد نے وہ 14 کے 14 جو نور ہے وہ نور واحد محمد احمد ہے، یعنی کہ سارے کے سارے جو ہے ان کی مرضی ایک ہے، ان کا کہنا ایک ہے، ان کا سلسلہ ایک ہے، ان کا واقعہ ایک ہے، ان کا بتانا ایک ہے، ان کا جتانا ایک ہے، ان کا واضح طور پہ دکھانا ایک ہے، کیونکہ یہ ایک نور سے ہے جو کہ نور احمد ہے، جو کہ پہلی خلقت ہے خدا کی. خلقت بھی نہیں کہنا چاہیے مجھے، لیکن پھر بھی آپ لوگوں کو سمجھانے کے لیے میں کہہ سکتا ہوں کہ اس طریقے سے واقع ہے. تو اب آپ لوگ جان لیں کہ مولا کے اگر نزدیک ہونا چاہتے ہیں، اور اگر جو واجبات میں سے یہ واجبات ہے کہ اگر آپ اول وقت کا تقاضا نہیں رکھ پاتے اور پھر اس کو نہیں پڑھ پاتے، مجبوری تو الگ بات ہے، لیکن اللہ نیت سے واقف ہے، تو دھیان رکھیں کہ ایسا نہ کرے. مغربین کو اول وقت پڑھے اور فجر کو اول وقت پڑھے. اگر آپ نہیں اٹھ پاتے تو مولا سے توسل قائم کریں، مولا سے کہیں کہ مولا مجھے یہ جو واجبات ہیں اس کے اندر میرا سلسلہ نہیں بن پا رہا تو میں کیا کروں. مولا آپ کو گائیڈ کریں گے، مولا آپ کو اٹھائیں گے. یقین مانیے یہ چیزیں ہوتی ہیں، ضرور ہوتی ہیں. پرسنل ایکسپیرینس سے بیسس پہ کہہ رہا ہوں، صرف میرے ہی نہیں لاکھوں لوگوں کے کہ جنہوں نے یہ چیزیں ایکسپیرینس کی ہیں کہ مولا کو اگرچہ آپ پکارتے ہیں تو وہ آتے ہیں، چاہے وہ مکاشفے میں آئے، چاہے وہ بالمشافہ ہے، چاہے وہ خواب میں آئے، چاہے وہ آپ کے کشف میں آئے، یا کیسے بھی آئے، یا فقط ان کی آواز آئے، یا ان کی طرف سے بھیجا ہوا کوئی نمائندہ آئے. وہ پورا نظام اور پورا سلسلہ جو ہے وہ چلا رہے، فقط ہم نہیں دیکھ پاتے کیونکہ ہمارے جو دل ہے وہ اتنا کالا ہو چکا ہے کہ اس زمانے کی برائیوں سے، اس زمانے کی غلط کاموں سے، اس زمانے کی اتنی زیادہ ایک برا سلسلہ ہو گیا کہ جس کی کوئی بساط نہیں، جس کی کوئی اوقات نہیں. لیکن میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں، آپ سے التجا کرتا ہوں، آپ سے گزارش کرتا ہوں، اور مولا کا جو کمانڈ ہے وہ آپ پہ بتا کے یہ چیز آپ کے لیے واجب کر دیتا ہوں کہ آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نہیں جانتے تھے. تو جتنے بھی لوگ یہ جان رہے ہیں آپ کو چاہیے، ہاں الگ بات ہے کہ اگرچہ آپ کہیں مجبوری میں پھنس چکے ہیں تو اللہ بھی نیت سے واقف ہے، مولا بھی نیت سے واقف ہے، آپ کہاں تک چھپائیں گے. لیکن اگر آپ وقت رہتے ہوئے مغرب کو اول وقت نہیں پڑھتے اور فجر کو اول وقت نہیں پڑھتے، یعنی کہ مولا پہ اس پہ فوکس کیا، اس کی اسپیشلی نام لیا ہے کہ ملعون ہے وہ شخص اور ملعون ہے شخص. اور جو ملعون ہے مولا کی نظر میں اس کا کیا بنتا ہے وہ آپ خود سوچ لیں، کیونکہ جو کہ رحمت اللہ عالمین کے فرزند ہے، جو کہ کریم ابن کریم ہے، جب وہ کہہ رہے ایسا شخص ملعون ہے جو کہ ایسے کام کرتا ہے، تو پھر آپ کو ایک سوچنے کا مقام ضرور آنا چاہیے کہ آخر کیا آپ کر رہے ہیں. ہمیشہ ایک ہی بات کہوں گا، بہت زیادہ تفصیلاً ویڈیو نہیں ہے، فقط جو امپورٹنٹ میسج ہے وہ آپ کے لیے ضروری ہے کہ آپ
نماز کو اول وقت پڑھیں. اس کے بعد آپ پھر الگ جو آپ کی واجبات کی بعد جو عبادتیں ہیں اس کو ضرور کریں. نماز لیل پڑھیں یا پھر نماز امام زمانہ اسلام پڑھیں, روز دعائے عہد پڑھیں. یہ ساری چیزیں تب آپ کے لیے کمپلیمنٹ ہوں گی جب آپ واجبات کو اول وقت انجام دیں گے, اور اس کے بعد جو چیزیں ہیں پھر وہ آپ کو ایک اور سیر و سلوک کی منزل اور ایک ایسے مقام پہ لے جائے گی انشاءاللہ تعالیٰ. ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ جو ہے وہ ہم کو صراط مستقیم پہ قائم و دائم رکھے. وہ آنے والا ہے, وہ بہت جلد آنے والا ہے. دیکھیے ہمارا جتنا بھی کانٹینٹ ہے وہ مولا کے اراؤنڈ گھومتا ہے یا پھر ان 14 کے اراؤنڈ گھومتا ہے, اور ہم کو 14 کے وسیلے سے خدا تک جانا ہے, خدا تک پہنچنا ہے. اور وہ اب جو آنے والا ہے وہ بہت جلد آنے والا ہے. وہ کوئی بھی ہو, کسی بھی زمانے میں, کہیں بھی ہو, کس طریقے کا بھی انسان ہو, وہ مانتا ہے کہ وہ جو آنے والا ہے وہ بہت جلد آنے والا ہے. کسی بھی نام سے جانے, کسی بھی پہچان سے جانے, کسی بھی انجام سے جانے, یعنی کسی بھی فارمیشن میں جانے, کسی بھی ٹرانسفارمیشن میں جانے, کسی بھی ڈسکرپشن میں جانے, کسی بھی اورینٹیشن میں جانے, کسی بھی فارمیشن میں جانے, لیکن اس کی جو پرسونیفیکیشن ہے وہ ایک ہے, کیونکہ خدا ایک ہے اور وہ جو آنے والا ہے وہ ایک ہے. ہمیشہ ایک بات کہوں جو میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ تو نہیں ہے, بس وہی ہے. خدا کو یاد کرو یار, خدا کو یاد کرو. خدا حافظ.